بسم اللہ الرحمن الرحیم أَلَمْ نُهْلِكِ الْأَوَّلِينَ ثُمَّ نُتْبِعُهُمُ الْآخِرِينَ كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا پھر دوسروں کو ان کے پیچھے چلایا؟ مجرموں کے ساتھ ہم یہی کیا کرتے ہیں، اس دن جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہوگی۔ اولین، جو بعض اوقات اولون کی شکل میں آتا ہے، یہ جمع ہے اول کی، اول یعنی پہلا، اولین یعنی پہلے، اور یہاں پر مراد گزشتہ لوگ ہیں، گزشتہ قومیں ہیں کہ جو رسول اللہ کی رسالت سے اور ان کے زمانے سے پہلے گزر چکی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ الم نہلک الاولین، کیا ہم نے پہلوں کو ہلاک نہیں کیا؟ کیا مطلب؟ گویا کہ اس آیت میں رسول اللہ کو جھٹلانے والوں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم سمجھتے ہو، یہ سمجھ رہے ہو کہ ہم تم پر گرفت نہیں کر سکتے، تو ذرا گزشتہ قوموں کی جو داستانیں تم تک پہنچی ہیں ان پر ایک نظر دوڑاؤ، تو تم سے زیادہ طاقتور لوگوں کی بھی ہم نے گرفت کی تھی، اسی طرح اپنے انبیاء کے جھٹلانے پر، تو جب ان کی گرفت کر سکتے ہیں اور ان کو ہم ہلاک کر سکتے ہیں، تو پھر تم بھی ہماری گرفت سے جب اس کا وقت آ گیا تو ہرگز بچ نہیں سکو گے۔ ہر سرکش کے لیے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا واضح پیغام ہے کہ دنیا کا طاقتور سے طاقتور انسان، مالدار سے مالدار انسان، جو اپنے اقتدار یا اپنے مال و دولت کے نشے میں غرق ہو، دنیا کے سارے وسائل اس کے لیے فراہم ہوں، وہ جب بھی گزشتہ اقوام کی تاریخ کی طرف، گزشتہ صاحبان اقتدار صاحبان مال کی طرف نگاہ دوڑائے گا، تو اس کو بڑا واضح پتہ چل جائے گا کہ ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں بچا، کسی نہ کسی طریقے سے بالآخر ان کو اس دنیا سے جانا پڑا۔ اور بعض اوقات تو ایسی موت آتی ہے انسان کو کہ وہ دیکھنے والوں کے لیے عبرت بن جاتا ہے۔ تو نہ صرف کفار مکہ کے لیے اور اس زمانے کے اللہ تعالیٰ کے نافرمانوں کے لیے، سرکشوں کے لیے، بلکہ ہر وہ شخص کہ جو جس تک قرآن کی یہ آیات پہنچتی ہیں، وہ قرآن کو پڑھتا ہے یا قرآن کو سنتا ہے، تو یہ پیغام واضح ہے۔ اور ہم عرض کرتے رہتے ہیں کہ قرآن پڑھنے کا جو سب سے بہترین طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان سب سے پہلے ہر آیت کو پڑھ کر یہ سوچے کہ اس آیت کے ساتھ میرا کیا تعلق ہے اور یہ آیت مجھے کیا پیغام دے رہی ہے۔ اور کہیں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمانوں کا تذکرہ ہے، تو کہیں میں بھی وہی حرکت اور وہی عمل تو نہیں کرتا، وہی مزاج تو نہیں رکھتا، وہی طبیعت میری بھی تو نہیں ہے کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عذاب سے خبردار کر رہا ہے۔ آیت نمبر 16 کے بعد آیت نمبر 17 ہے، ثم نتبعهم الآخرین، اس کا ترجمہ ہے پھر دوسروں کو ان کے پیچھے چلایا۔ پہلا حرف اس آیت نمبر 17 کا ہے ثم، جس کا معنی ہے پھر۔ نتبعهم دو حصوں پر مشتمل ہے، نتبعو اور ہم، ہم یعنی وہ یا ان۔ نتبعو ہم نے پیچھے پیچھے چلایا، ہم نے اتباع کروائی۔ نتبعو کے حروف اصلی تا با اور عین ہیں، اور اس لفظ کا معنی ہوتا ہے کسی کے نقش قدم پر چلنا، یعنی کوئی شخص چل کر گیا ہے، اس کے قدموں کے نشانات کو دیکھتے ہوئے بالکل اس کے پیچھے پیچھے چلنا۔ اور اسی معنی کی مناسبت سے یہ تا با اور عین، جس کو تبعیت کرنا، کسی کی اتباع کرنا کہتے ہیں، یہ لفظ اطاعت کرنے اور فرما برداری کرنے کے معنی میں بھی آتا ہے، یعنی جیسا کسی نے حکم دیا ہے اس کے حکم کے مطابق اس کام کو، اس عمل کو بجا لانا۔
صدق اللہ العلی العظیم.